إن الله محمد رسول الله. اللہ کے نبی نے حضرت علی کو کہا علی جی یا رسول اللہ فرمایا آپ میرے بستر پہ سو جائیں اور ان کفار کی امانتیں کل ان کو واپس کر کے میرے پیچھے آ جانا. حضرت علی کی محبت بھی دیکھیں پھر. حضرت علی بستر پہ سو گئے. حضور رات کو چلے گئے ابو بکر صدیق کے ساتھ ہجرت فرما کر. جب صبح اٹھے آپ نے امانتیں دی, وہ ایک تفصیلی واقعہ ہے. آپ نے امانتیں دی, امانتیں دینے کے بعد علی کوئی آسان کام نہیں ہے ہجرت کرنا کہ جناب عالم اعلان چلے تھے کہ لوگ کچھ نہیں کہیں گے, مارا جاتا ہے, پیٹا جاتا ہے, بڑی تکلیفیں دی جاتی ہیں. حضرت علی 12 دن مسلسل چلتے رہے, رات کو چلتے ہیں اور دن کو چھپ جاتے ہیں کوئی کافر دیکھ نہ لے. اور میں یہ 12 دن کے بعد اللہ کے نبی جب جا رہے تھے حضرت علی سے کہا علی جب تک تم قبا کے میدان میں نہیں پہنچو گے میں محمد مدینہ میں داخل نہیں ہوں گا. حضرت علی 12 دن جب چلے تو علی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو خبر ملی یا رسول اللہ علی پہنچا ہے لیکن چل نہیں سکتا. فرمایا وہاں لیٹے ہوئے ہیں, آپ کے پاؤں پھٹ چکے ہیں, چھالے پڑ چکے ہیں, ورم آ چکے ہیں. اللہ کے نبی جب قریب گئے تو حضور کی آنکھوں میں آنسو آ گئے. محبت کا عالم یہ ہے. اللہ کے نبی نے کہا علی کیا ہوا؟ فرمایا رسول اللہ پریشانی کوئی نہیں, بس چلتے چلتے پاؤں پہ ورم آ گئی ہے, پاؤں پھٹ گئے ہیں. تو حضور نے اپنا لعاب مبارک لعاب دہن نکالا اور علی کی ایڑیوں پہ لگایا, علی کے پاؤں پہ لگایا. علی کہتے ہیں جس میدان میں بھی میں نے قدم رکھا ہے پھر ڈگمگایا نہیں میں. یہ اللہ کے نبی کے لعاب